اسکارو جو ہے ایک پاکستانی سائٹ جو پی او کے میں بیس ہے, اس میں ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ بھی اٹھتے ہیں, فائٹرز بھی اٹھتے ہیں. تو یہ مراجز اور ایف سکسٹینز وغیرہ جو ان کے ہیں وہ تو اٹھتے رہتے ہیں وہاں پر. تو اگر وہاں پر آ کر پاکستانی ایئر چیف ایک سارٹی کرتے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, معمولی بات ہے, روٹین بات ہے. اور یہ پاکستانی والوں نے خود کہا ہے کہ انہوں نے جو اڑان بھری تھی وہ نیئر سیچن تھی, اوور سیچن نہیں تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو ایئر اسپیس ہے اس کو انہوں نے کوئی وائلیشن نہیں کیا ہے.